بسم اللہ الرحمن الرحیم، روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر آفت سے محفوظ رکھے۔ آج ہم آپ کو گردن کے درد کا علاج بتائیں گے۔ اگر کسی کے گردن میں درد ہو تو آپ پارہ نمبر 22 میں سورہ یاسین ہے، اس کی آیت نمبر 8 یعنی 8، اس کو کسی سفید کاغذ پر لکھ لیں زیر زبر کے ساتھ، اور اس کو تہ کر کے اس کا تعویذ گلے میں پہن لیں۔ اللہ کے حکم سے آپ کی گردن کا جو درد ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائیں گے۔ یہ بہت ہی مجرب اور آزمودہ نسخہ ہے، ضرور استعمال کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ سبسکرائب ٹو آور چینل بائی کلکنگ دی سبسکرائب بٹن، کلک دی بیل بٹن اینڈ انجوائے دی لیٹسٹ اپلوڈز فرام آور چینل۔